بہاتے رہتے تھے زینب سے دکھ دیکھے نہ گئے ایک روز تڑپ یہ پوچھا سجاد تو کب تک روئے گا اس وقت میرے مولا نے کہا اس وقت میرے مولا نے کہا اما اپنے مقدر پر سگرا کے سوالوں پر کیوں نہ روئے سجاد کیوں نہ روئے او ساتھ سفر میں وہ جس نے چھیرا تھا علی اکبر کا جگر درو کی سزا ملتی ہو جہاں بچوں کو عشق بہانے پر کیوں نہ روئے سجاد کیوں نہ روئے سجاد کیوں نہ روئے سجاد جب نام تمہارا لے لے کر کہتا تھا لئی زینب ہے کہاں لے آؤ یہاں پر بے چادر کیوں نہ روئے سجاد کیوں نہ روئے سجاد کیوں نہ روئے سجاد سب قتل ہوئے شرمندہ ہوں میں اصغر سے وہ تیر ستم سے لڑ تو گیا وہ تیر میرے کیوں پر نہ لگا جس تیر سے غائل تھا اصغر کیوں نہ روئے قاتل بیٹھا تھا دندان مبارک پر ان کے خوش ہو کے چھڑی وہ مارتا تھا افسوس میں کچھ بھی کر نہ سکا اب تک ہے اسی سے درد جگر کیوں نہ روئے سجاد ریحان و رضا روتے رہنا اس دہر میں ہے جب تک جینا نوحوں کی اذانیں
زندان میں ہو جس کے ہاتھوں پر کیوں نہ رو سجا سکینہ کو
زندان میں ماتم کر کر کے
باتیں ہر وقت سوال جو کرتی ہے یہ بال سکینہ ہے زندہ میں جو روتی ہے بابا کو بلاتی ہے یہ بال سکینہ ابا جب شام و سحر فاطمہ زہرا تجھے روئے جب شام و سحر فاطمہ زہرا تجھے روئے عباس تیرا حق ہے زمانہ تجھے روئے ستمگار کھڑا ہے درہ لیے پہرے پہ ستمگار کھڑا ہے کیسے تیرے لاشے پہ سکینہ تجھے روئے کیسے تیرے لاشے پہ سکینہ جس بات اٹھایا نہ گیا لاشا جواں کا جس بات اٹھایا نہ گیا لاشا جواں کا شیخ سے گھڑی اکبر سے زیادہ تجھے روئے شیخ سے گھڑی اکبر سے زیادہ تجھے روئے بابا تجھے روئے بے پردا مجھے دیکھ کے بابا تجھے روئے ابا تیرا زمانہ تجھے روئے ابا تیرا زمانہ تجھے روئے سجدے کے لیے جب لیا ہاتھوں کا سہارا سجدے کے لیے جب لیا ہاتھوں کا سہارا سجاد مسلے پہ ہمیشہ تجھے روئے سجاد مسلے پہ ہمیشہ تجھے روئے کس طرح تو گھوڑے سے گرا تھا بن ہاتھ کے کس طرح تو گھوڑے سے گرا تھا یہ سن کے بہت اہل مدینہ تجھے روئے یہ سن
जितना तुझे रोती अरमान सकीना का था जितना तुझे रोती सजाद तेरी कब्र पे उतना तुझे रोए सजाद तेरी कब्र पे उतना तुझे रोए لہو آنکھ سے جاری حسرت ہے کہ غازی ہو لہو آنکھ سے جاری یہ میرے تقلم کبھی ایسا تجھے روئے جب شام و سحر فاطمہ زہرا تجھے روئے
مجھے سکینہ کے اشکوں کی ہے قسم گاتی تمام عمر میں پھر تجھ سے کچھ نہ مانگوں گی اے بن ہے بے بازوں کی لاش تڑپ